अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। सियासत हर गुजरते दिन के साथ मजीद दिलचस्प होती जा रही है। What looked simple yesterday doesn't look that simple anymore. क्या हो रहा था? पहले साल से जो ऑपोजिशन थी उसने धरने के साथ ये पहली कोशिश शुरू की कि इस हुकूमत को गिरा दिया जाए और अगले 3-3.5 साल तक बार बार यही कोशिश होती रही कि हुकूमत को किसी तरह घर भेजा जाए। इसी प्रोसेस में पीडीएम बनी, इस्तीफों का फैसला करना चाहते थे, वो नहीं हुआ। आर या पार के बयानात सुने, ये तमाम ऑपोजिशन पार्टीज एक जगह इकट्ठी हो गई और कोशिश पिछले 3.5-4 साल ये रही कि हुकूमत को गिरा दिया जाए। आखिर में जब ये इत्तेहाद दोबारा इकट्ठा हुआ, तहरीक अदम एतमाद पर फैसला हुआ, सब इकट्ठे हो गए और सबकी ये कोशिश थी कि हुकूमत को गिराएं, तो कहा जाता था कि सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द इक्वेशन इसमें इमरान खान साहब को गिरा देना है। और शायद सबसे कॉम्प्लेक्स पार्ट इस इक्वेशन का यह है कि उसके बाद क्या करना है। और आज के हालात और वाकयात उस चीज को सपोर्ट कर रहे हैं कि वाकई अब आगे के मामलात, फैसले सबसे मुश्किल और कॉम्प्लेक्स चीज बनते जा रहे हैं। आज भी कैबिनेट अनाउंस नहीं हो सकी, वफाकी काबीना नहीं है और कहा जा रहा है कि उसके मामले पर डेडलॉक था। है क्या? इसका फैसला अब से चंद घंटों में या अगले एक दिन में हो जाएगा। कहा तो जा रहा है कि फैसले हो चुके हैं और अगले 24 घंटे में, वैसे तो यह कहा गया मरीम औरंगजेब साहिबा की जानिब से कि वो आज अनाउंस कर देंगी कि वफाकी काबीना क्या है। सिर्फ यह नहीं, असेंबली का टेन्योर क्या होगा, क्या असेंबली वक्त पूरा करेगी, नए जनरल इलेक्शंस मांगते हैं, इस पर भी बड़ी कंफ्यूजन है। लेकिन क्यों यह फैसला सबसे अहम, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ द इक्वेशन, इसको मैं कह रहा हूं कि इमरान खान साहब को हटा दिया जाए, क्योंकि ऑपोजिशन का यह मौकफ था और उनकी यह सोच थी कि इमरान खान साहब इस वक्त इतने अनपॉपुलर और गैर मकबूल हो गए हैं कि अब अगर उनको गिरा दिया गया तो उनकी सियासत तो खत्म हो जाएगी, फिर हम ये बैठकर फैसला कर लेंगे कि हमें क्या करना है। और सब लोगों का इस पर इत्तेफाक था। लेकिन ये जो जलसे आप देख रहे हैं, इमरान खान साहब अपनी मकबूलियत दिखा रहे हैं जलसों के जरिए। पहले दिन एक स्पॉन्टेनियस बड़े शहरों में लोगों का इकट्ठ हुआ जिसमें लीडरशिप नहीं थी और उसके बाद अब जलसों का सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन सबका ख्याल था कि यह सबसे अच्छा मौका है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिरा दिया जाए ताकि तहरीक इंसाफ खत्म हो जाए। इलेक्शंस दूसरा बड़ा मसला है। कैबिनेट तो नहीं बनी, इलेक्शंस का क्या हुआ? अब हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून क्या कहती है? मुस्लिम लीग नून इस सूरत में शायद अपना फैसला नहीं कर पाएगी, क्योंकि यह बार बार कहा जाता है कि हम एक इत्तेहाद में हैं, इत्तेहादियों ने फैसला करना है। जब मुस्लिम लीग नून के लोगों से बात करते हैं, वो ये कहते हैं कि हमें अब इलेक्शन शूट करते हैं और उसकी वजह कि बहुत मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। उससे बेहतर है कि इलेक्शंस में जाया जाए और इलेक्शंस के बाद 5 साल का वक्त मिलेगा, मुश्किल फैसले किया जाए लेकिन उससे रिकवर करने का वक्त मिल जाएगा। पीपल्स पार्टी ऑन द अदर हैंड हमेशा से उसकी कोशिश थी इलेक्शंस ना हो, हुकूमतें अपना टेन्योर माफी चाहता हूं पूरा करें। वो पंजाब में एक मेजर लायंस शेयर वजारतों का लेना चाहते हैं ताकि वो पार्टी जो कि पंजाब में इस वक्त तकरीबन सेंटर और नॉर्थ पंजाब में नॉन एग्जिस्टेंट है, वो वहां अपना सियासी असर रसूख कायम कर सके। मौलाना साहब ने जो इस इत्तेहाद का हिस्सा थे, कल एक बयान दिया और कहा कि हमें इलेक्शंस चाहिए। क्या कहा मौलाना साहब ने, जरा सुन। इस हुकूमत के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम का अपना वजूद है, अपना मौक़िफ़ है और हम उनसे ये कह रहे हैं कि हमें अब भी फौरी तौर पर इलेक्शन चाहिए। अगर आप ये समझते फौरी तौर पर इलेक्शन चाहिए जमीयत उलमा इस्लाम, आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इलेक्शंस की बात की फ्लोर ऑफ द हाउस। क्या कहा उन्होंने, जरा वो भी सुन लें। मेरा अपना ख्याल है, मैं ज़ाती ख्याल का जो है इजहार करूंगा कि जितनी जल्दी हो सके हमें अवाम के पास जाना चाहिए और नई मैंडेट लेनी चाहिए। और ये नई मैंडेट शायद इसलिए अहम है क्योंकि वो तमाम मुश्किल माशी फैसले जो हुकूमत को करने हैं, अगर छोटा टर्म होगा तो फैसले नहीं हो सकेंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी इस पर तैयार होगी या नहीं और दूसरे इत्तेहादी इसका फैसला वक्त करेगा। लेकिन लगता है ख्वाजा साहब की तरफ से आज फीलर आ गया है और यही गुफ्तगू अब अपने इत्तेहादियों के इजलास में की जाएगी। अब जरा देखते हैं कि अपोजिशन के पास स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस क्या है। इस वक्त दो धड़े हैं, एक तरफ एक जॉइंट अपोजिशन है और एक तरफ तहरीके इंसाफ। दोनों की जरा स्ट्रेंथ्स और वीकनेस का एक जायजा ले लेते हैं। सबसे बड़ी स्ट्रेंथ इस वक्त ऑपोजिशन इत्तेहाद के पास ये कि मरकज में उनकी हुकूमत है, 2 सूबों में इनके पास हुकूमत है, सिंध और अब लगता ऐसा है कि पंजाब में भी इनकी हुकूमत बन जाएगी। दूसरा बड़ा
स्ट्रेंथ इस मौजूदा हुकूमत का। ऐसा लग रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत भी शायद इनके साथ है, जिसका वो जाती महफिलों में इजहार भी करते हैं। जो वक्त का तयन करना है इलेक्शंस का, ये फैसला भी इस वक्त इस इत्तेहाद के पास या इन सब के पास है, जिन्होंने ये मिलकर फैसला करना है कि इलेक्शंस कब होंगे। तहरीक इंसाफ तो चाहती है कि इलेक्शंस हो, लेकिन जाहिर है इलेक्शंस कब होंगे वो फैसला अब इनके हाथ में जरूर होगा। तैनातियां क्या करनी है, इसका फैसला भी इन्हीं लोगों ने करना है कि किस वक्त जगह क्या तैनातियां की जा सकती हैं। इमरान खान हुकूमत और जो पिछले 3.5 साल की जो पॉलिटिक्स हुई है, उसका ज्यादातर फोकस वो रहा मईशत पर, और ये कि ये सिलेक्टेड हुकूमत है। बहुत दफा आपने सुना होगा, बयानात आपको सुनाए जाते रहे होंगे कि ये कहते थे कि सिलेक्टेड हुकूमत है, सिलेक्टेड असेंबली है, इसके इलेक्शंस फौरी कराए जाएं। लेकिन लगता ऐसा है कि इलेक्शंस पर जाते वक्त सब जमातें, खसूसन ऑपोजिशन जमातें बहुत कुछ सोचेंगी। क्या सोचेंगी? सबसे बड़ा चैलेंज इस मुत्तहिदा ऑपोजिशन इत्तेहाद का या अब हुकूमती इत्तेहाद का यह है कि उनके खिलाफ इमरान खान साहब ने मरासले को या अमरीकी साजिश को इकट्ठा करके एक बयानिया बनाया है। इससे पहले इमरान खान साहब का बयानिया हमेशा करप्शन होता था। इस बयानिए का मुकाबला वो कैसे करेंगे, क्योंकि ऐसा लगता है जलसे देख करके इमरान खान साहब का बयानिया मकबूल हो रहा है। दूसरा बड़ा चैलेंज इसके लिए एक कलेक्टिव गवर्नमेंट है, जिसमें इतनी जमातें हैं जो सब अपनी सोच लेकर आई हैं। मौलाना साहब को आपने सुना, वो कहते हैं इलेक्शन चाहिए, पीपल्स पार्टी कुछ और मांगती है। दूसरी सियासी जमातें अब तक भी फैसला नहीं कर पाई कि उन्होंने काबीना का हिस्सा बनना है या नहीं। जैसे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, आपने सुना होगा उनको, बार बार कह रहे हैं हमने हुकूमत का हिस्सा नहीं बनना। इस इत्तेहाद को लेकर आगे कैसे चलेंगे? सबसे बड़ा जो चैलेंज इस वक्त ऑपोजिशन को है वो है मईशत। आज नफीसा शाह साहबा ने कहा कि मईशत के लिए मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। माफी चाहता हूं हुकूमत को, बार बार ऑपोजिशन कह रहा हूं, हुकूमत को सबसे बड़ा चैलेंज मईशत का है। इससे पहले उनकी तमाम तर सियासत इलेक्शंस में धांधली, 2018 के इलेक्शंस में धांधली और मईशत के गिर्द घूमती रही है। मुख्तलिफ चीजों पर उन्होंने एक बड़ी स्ट्रांग पोजीशन ली है, जो कि आने वाले दिनों में उसको उस पोजीशन पर जज किया जाएगा। आटा और चीनी की कीमतें, ये दो बड़े इश्यूज थे जिस पर बहुत ज्यादा पॉलिटिक्स या बयानात दिए गए हुकूमत की, उस वक्त की ऑपोजिशन और आज की हुकूमत की जानिब से। क्या कहते थे, जरा सुन लीजिए। पेट्रोल की कीमत में जो इजाफा हुआ, इस हुकूमत की बदतरीन गवर्नेंस की मिसाल है। मैं भी चाहता हूं, ये आटा और चीनी नहीं, दूसरी चीज पेट्रोल, तीसरी चीज महंगाई। ये तीन चीजें थी जिस पर सबसे ज्यादा सियासत की हुकूमत, आज की हुकूमत उस वक्त के ऑपोजिशन इत्तेहाद ने। जरा सुनिए। महंगाई का हाल देखें, आज गरीब आदमी को दवाई नहीं मिलती। आटा और दाल और चीनी आसमान से बातें कर रही है। बिजली और तेल और गैस आज आसमान से बातें कर रही हैं। आपने इस कौम का तेल निकाल दिया है, कर्जे लेकर पाकिस्तान को बदहाल कर दिया है। रात के अंधेरे में पेट्रोल बम गिरा देते हैं लोगों पर। हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि वो कीमतें कम करे, क्योंकि कीमतें कम करना और उनमें तवाजुन पैदा करना हुकूमत का काम है, किसी और का। अवाम की को तकलीफों से, महंगाई से, अजाब से जो उनके ऊपर इमरान की शक्ल में मुसल्लत हुआ है, उससे उनको निजात दिलाएं। हुकूमत में आने की तुम्हारी तैयारी नहीं थी। आटा, चीनी, गंदम और दवाइयों पर डाके डालने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। ये था ऑपोजिशन का उस वक्त बयानिया। आज की हुकूमत का सबसे बड़ा चैलेंज कि चीनी, आटा, पेट्रोल प्राइसेस पर क्या करेंगे। पेट्रोल के ऊपर बड़ी तनकीद की गई, पेट्रोल बम गिरा दिया, हुकूमत ने पेट्रोल महंगा कर दिया, रातों रात ये कर दिया। और अब जब उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत ने 10 रुपए सस्ता किया था, उस वक्त ऑपोजिशन ने कहा था कि ये गलत पॉलिटिक्स कर रहे हैं, गलत मईशत के साथ खेल रहे हैं। और अब जबकि उनकी हुकूमत आई तो कहा गया, वजीर आजम ने यह फैसला किया है कि इनकी कीमतों को ना बढ़ाया जाए। वजह कि ये जो परसेप्शन है जिसके ऊपर पिछली हुकूमत को निकाला गया था, अब की हुकूमत ये नहीं कर सकती कि वो कीमतों में कमी ना करे, इसी महंगाई के साथ चले। 3 महीने बाद लोग ज़ाहिर यही सवाल पूछेंगे कि क्या जब आप तनकीद करते थे उस वक्त ठीक थी या आज ठीक है। ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा इस हुकूमत का। अब आ जाए इमरान खान साहब की तरफ कि उनकी मुश्किलात क्या हैं और उनकी सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ्स इस वक्त क्या हैं। स्ट्रेंथ ये है कि उन्होंने एक बयानिया बना लिया है जिसकी पजीराई उनको लोगों में मिल रही है। पिछले 2-3 जलसे या जो आउटपोरिंग थी उसको देखा जाए तो लगता है कि इमरान खान साहब का जो बयानिया, चाहे वो अमरीकी मुदाखलत का हो
اپوزیشن کے موجودہ حکومت کے اکٹھ کا ہو کہ یہ کیسے اکٹھے ہوئے, اداروں کے خلاف ان کی تنقید ہو, لوگ یا ان کا ووٹر اس چیز کو بائی کر رہا ہے. سو یہ ان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے. دوسری, جیسے میں نے کہا کہ عوامی حمایت, بڑا عمران خان صاحب کے لیے سرپرائز بھی ہوگا لیکن خوش بھی ہوں گے, کیونکہ اپوزیشن کا, جیسے میں نے پہلے کہا, یہ بڑا ویو تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت ان پاپولر ہو گئی ہے, لیکن وہ اب اپنی پاپولیرٹی ان جلسوں کے ذریعے دکھا رہے ہیں. سو یہ ان کا دوسرا بڑا اسٹرینتھ ہے. تیسرا, موجودہ حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. یہ بھی شاید عمران خان صاحب کے فیور میں جائے گا, کیونکہ وہ اب نئے الیکشنز کا نعرہ لے کر اور ڈیمانڈ لے کر آئے ہیں. اپوزیشن کے اندر, موجودہ حکومتی اتحاد میں بھی اپوزیشن پر بڑا, الیکشنز پر بڑا ڈیوائیڈڈ ویو ہے. سو لگتا ایسے ہے کہ جو اس طرف کی تقسیم ہے وہ بھی ہیلپ کرے گی تحریک انصاف کو, لیکن ان کی ویکنسز بھی بہت ہیں. ان کے خلاف ایک بیانیہ, چاہے وہ توشہ خانہ کیس ہو, جس کے اوپر بہت سی انفارمیشن بھی دی جا رہی ہے جرنلسٹوں کو کہ تحفے جو باہر سے آئے وہ لیے گئے. آج عمران خان صاحب نے بھی ایڈمٹ کیا کہ جی وہ تحفے انہوں نے توشہ خانہ سے خریدے 50% پر, اور پھر وہ اگر بیچ دیں تو یہ ان کا فیصلہ ہے. لیکن حکومت اس کو فورن فنڈنگ کیس کو, جس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ 30 دن کے اندر اس کا فیصلہ ہونا چاہیے, اس کو استعمال کرے گی ایک کاؤنٹر نیریٹو کے طور پر. عمران خان صاحب کی فائنینشیل انٹیگریٹی کو چیلنج کرے گی. اسمبلی سے استعفے, کیا راجہ پرویز اشرف صاحب ان کو منظور کریں گے؟ یہ ایک دوسرا مسئلہ ہوگا, کیونکہ حکومت تو چاہتی ہے کہ یہ استعفے ہوں, قبول ہوں اور آگے جایا جائے. کیا پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی اور دوسری اسمبلیوں سے تحریک انصاف استعفے دے گی؟ کیا وہ اپنی کے پی اسمبلی توڑے گی؟ یہ ایک اور سوال ہے جو انہوں نے, جس کا جواب ڈھونڈنا ہے. 2018 کے الیکشنز میں تحریک انصاف پر یہ الزام لگتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے اور اس کی حمایت ان کو حاصل ہے. اسی وجہ سے یہ سلیکٹر اور سلیکٹڈ کے الفاظ نہ صرف کوائن کیا اپوزیشن نے, بلکہ اس کو بڑا ایفیکٹولی استعمال کیا. اس وقت پرابلم یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ یا عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ نہیں, کیا وہ نیوٹرل ہیں, کیا وہ دوسری سائڈ پر ہیں, لیکن یہ وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ کدھر کھڑے ہیں, یہ ایک بڑا مشکل فیصلہ ہوگا یا اوور کم کرنا پڑے گا اس چیز کو آنے والے دنوں میں. بیانیہ کب تک چلا سکتے ہیں, کب تک یہ ریزسٹنس یا یہ موومنٹ وہ چلا پائیں گے؟ سب سے بڑا سوال عمران خان صاحب کے لیے اور چیلنج کہ وہ الیکشنز کیسے کروا پائیں گے. یہ ہیں وہ چیلنجز جو تحریک انصاف کے پاس ہیں. بڑے جلسے بہت اچھے اپنی جگہ, لیکن کیا جلسے کرنے سے ایک دن حکومت, شہباز شریف صاحب یا اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ اب الیکشنز کا وقت آ گیا ہے؟ کیونکہ اس وقت مومنٹم کے دوران اپوزیشن کو کیا یہ سوٹ کرتا ہے کہ یہ مومنٹم کے ساتھ تحریک انصاف کے پاس مومنٹم ہو اور وہ الیکشنز میں جائیں؟ ان کو یہ بھی سوٹ نہیں کرتا. اپوزیشن کو یہ بھی سوٹ نہیں کرتا کہ 6 مہینے 8 مہینے کی حکومت چلائیں, مشکل معاشی فیصلے کریں, پیٹرول مہنگا کریں, بجلی مہنگی کریں, IMF کے ساتھ اگریمنٹ میں جائیں. اس کی وجہ سے جو مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے, ظاہر ہے اس کا امپیکٹ حکومت اور مسلم لیگ نون کی حکومت کے اوپر آئے گا. سو بڑی ٹرکی سچویشن ہے دونوں سائڈوں کے لیے کہ وہ کیا کرتے ہیں. ہمارے ساتھ فیصل واڈا صاحب موجود ہیں تحریک انصاف سے, میاں جاوید لطیف مسلم لیگ نون سے. سر واڈا صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں. سر سب سے بڑا سوال تو آپ کے لیے یہ ہے کہ الیکشنز کیسے کرائیں گے آپ لوگوں کو لا رہے ہیں, آپ جلسے کر رہے ہیں, لیکن ہاؤ ڈو یو انشور کہ الیکشنز بھی جلدی ہو جائیں؟ بہت شکریہ کاشف صاحب. دیکھیں کاشف صاحب, یہ جو پاکستانی عوام نے دیکھا ہے تماشا, اور اب تو آپ کو پتہ ہے سازش تو نہیں, مداخلت پاکستان کی عوام کی مداخلت, تو اس کے بعد ناممکن ہے کہ الیکشن نہ ہو سکے. ہم ان کو گھٹنوں کے بل گرائیں گے 4 سے 5 ہفتوں کے بیچ کے اندر میکسیمم. عید اگر آپ لے آئیں تو 6 ہفتے, یہ ویسے ہی رینگ رہے ہیں, ہم ان کو گرائیں گے ابھی گھٹنوں کے بل. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ آپ کو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ابھی مزید ایک تماشا الیکشن کمیشن کھیلنے جا رہا ہے, جو بی ٹیم ہے نواز شریف کی, اور وہ جو اس کا ہیڈ ہے سکندر, وہ آپ کو پتا ہے کہ اس کا جو سسر ہے وہ بھی پرنسپل سیکرٹری تھا. اور میرے کیس میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ میرا ایک واحد کیس ہے جو ایکچولی بنایا اس طرح گیا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ کی بڑی کلیئرٹی ہے, بندیال صاحب کی بھی, چیف جسٹس صاحب کی بھی, منصور علی شاہ صاحب کی بھی, جسٹس منیب صاحب کی بھی, کہ وہ کورٹ آف لاء نہیں ہے. لیکن مجھ پہ سوائے مرڈر اور ریپ کیس کے سب کچھ لگا کے وہی کندھا استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان کے لیے.
اب عمران خان کی طرف وہ بھی ایک تلوار لے کے جائی جا رہی ہے. ہم تو امید کر رہے ہیں, ابھی تک تو انٹرم ہمیں کوئی ریلیف مجھے نہیں ملا, امید کریں سپریم کورٹ کی طرف, ہمیں امید ہی اب سپریم کورٹ سے ابھی بھی کہ سپریم کورٹ اپنا انصاف کا فیصلہ کرے گی. لیکن تیسری طرف آپ دیکھیں تو ایک طرف الیکشن کمیشن کا ڈرامہ شروع ہو گیا, دوسری طرف عوام نے مداخلت کر دی, لاکھوں لوگ آ رہے ہیں, لاہور کے بعد پرابلی فیصلہ آباد جائے گی, اب اس کے بعد ہم ان کو گھٹنوں کے بل گرائیں گے, کیبنٹ نہیں بنانا چاہ رہے. کیبنٹ میں ایک نیا تماشا ہو گیا ہے, فضل الرحمان کہتا ہے مجھے پریزیڈنٹ نہیں دو گے تو میں منسٹر نہیں لوں گا. مطلب یہ دیکھیں نا, یہ ملک کسی کے باپ کا تھا جو پلیٹ میں رکھا ہوا تھا, ٹرے اٹھائی, اس میں چیزیں چینج کی, انگریڈینٹس کسی اور کو دے دیا, اب وہ بٹوارا کر رہے ہیں اس ملک کا, نوچ رہے ہیں. اچھا, پیپلز پارٹی نے بڑی سمارٹ موو کی ہے, وہ کانسٹیٹیوشنل پوزیشن لینا چاہتے ہیں تاکہ انٹرم سیٹ اپ کے اندر وہ چلتے رہیں, کیونکہ ان کو ہی پتا ہے کہ 6 ہفتے میں ہم نے ان کو گھٹنوں کے بل اور منہ کے بل گرانا ہے اور گاڑ بھی دینا ہے ہم نے اس بار. جو تڑیاں, بدماشیاں, کیسز بنانے کی کہانیاں, اور جو ان کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کرو گے تو ہم یہ ریئیکٹ کریں گے, لوٹا کہو گے تو ہم یہ کہیں گے, ہم گالی نہیں دیں گے, ہم لوٹا بھی کہیں گے, ہم امپورٹڈ بھی کہیں گے, ہم سلیکٹڈ بھی کہیں گے. تو اب یہ سب چیزیں پاکستانی قوم کہہ کے کھل چکی ہیں. اب جب کھل چکی ہیں تو پاکستانی قوم نے مداخلت کی ہے, سازش تو اب لفظ نہیں, مداخلت قوم نے کر دی ہے. اچھا, قوم نے سب کوئی بلیک اینڈ وائٹ دیکھا, آپ جتنی بھی جسٹیفیکیشن دے دیں, ہم آپ کو کمٹمنٹ دے رہے ہیں کہ اپوزیشن ہمیں یہ خواجہ آصف کی شیپ میں لالی پاپ دے رہی ہے, ہم ان کو ٹھنڈی اور کڑک آئس لالی دیں گے. بالکل ٹھیک ہے. میں ذرا میاں صاحب سے پوچھ لوں, میاں جاوید لطیف صاحب, جیسے انہوں نے کہا کہ ہم تو 6 ہفتے سے 8 ہفتے میں مجبور کر دیں گے ان کو عوامی طاقت سے, عوامی رد عمل سے, کہ یہ الیکشنز کرائیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن کا جو طرز عمل ہے وہ حکومت کا, یہ حکومت کو خود مضبوط, اپوزیشن کو مضبوط کر رہا ہے؟ مختلف آوازیں الیکشنز پر, مختلف آوازیں کابینہ کے بننے پر, کابینہ بن نہیں پا رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس سے آپ لوگ کمزور ہو رہے ہیں, یا آپ کو لگتا ہے کہ پروسیس کا حصہ ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ شکریہ کاشف عباسی صاحب. میں پہلے تو آپ کو گزارش کر دوں کہ یہ ہماری اپنی خواہش ہے کہ جتنی جلد ہو سکے ہم الیکشن کی طرف جائیں. اب آ جائیں, سوال یہ ہے کہ جو فیصل صاحب بات کر رہے ہیں میرے بھائی ہیں, لیکن اتنی جلدی لیڈر کا موقف یا ساتھیوں کا موقف بدلنا نہیں چاہیے. اب سازش کوئی اور کر رہا ہے, مداخلت عوام کر رہے ہیں. مداخلت بھی جس کے بارے میں کہا گیا تھا وہ بھی ہمیں پتہ ہے, اور سازش جن کے بارے میں کہا گیا تھا وہ بھی سب کو علم ہے. مگر میں ان کو یہ گزارش ضرور کروں گا کہ بعض اوقات ہمارا موقف ہے, ہو سکتا ہے یہ اختلاف کریں, آپ بھی اختلاف کریں گے, مگر مقبولیت کی جن بلندیوں پر مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ تھی, ہم نے غیر مقبول فیصلہ کیوں کیا حکومت میں آنے کا؟ اس کی 2 وجوہات تھی بنیادی. ہم سمجھتے تھے کہ ملک کے خلاف سازش ہو رہی ہے, ہم یہ سمجھتے تھے کہ ملک کی معیشت تباہ ہو گئی ہے, ہم یہ سمجھتے تھے کہ آنے والے وقتوں میں کوئی نئی حکومت بنے گی بھی تو وہ سنبھال نہیں سکے گی اس ریاست کو, اس معیشت کو. ہاں, آج یہ کہہ رہے ہیں کہ سازش ہوئی, تو میرے بھائی ابھی فرما رہے تھے کہ ان کے سسر بھی چیف سیکرٹری رہے ہیں یا نواز شریف صاحب کے سیکرٹری رہے ہیں, تو میں ان کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ ان کے بیٹے بھی آپ کے 4 سالہ دور میں اسلام آباد پنڈی میں کمشنر رہے ہیں اور آج بھی ہیں چیف. یہ ان کے علم میں ہونا چاہیے, اور یہ بھی ان کے علم میں ہونا چاہیے کہ الیکشن کمیشن جو ہیں اضافی چارج چیئرمین کا اضافی چارج بھی ان کے پاس تھا اسلام آباد. وہ الگ, کیونکہ میں اتنا جانتا نہیں ہوں, میں تو موٹا موٹا جانتا ہوں, تو وہ میں نے کاشف صاحب آپ کو عرض کیا, آپ زیادہ بہتر مجھ سے جانتے ہیں. دوسرا میں یہ کہوں گا کہ جو الزامات آنے والے وقتوں میں عمران خان صاحب پر لگنے والے ہیں اور ثبوت کے ساتھ لگنے والے ہیں, اس کی بیفور منصوبہ بندی جو عمران خان صاحب جلسے جلوسوں کے ذریعے کر رہے ہیں, ان سے بچنے کی جو کوشش کر رہے ہیں, کون سے الزامات ہیں میاں صاحب؟ نہیں جا سکے گا. آپ نے توشہ خانہ یہ ہے یا کچھ اور بھی ہے؟ میں عرض کر دے, اس کے علاوہ بے شمار کہانی کھلے گی نا, تو بے شمار چیزیں آئیں گی. آپ کرپشن کے بھی ثبوتوں کے ساتھ چیزیں دیکھیں گے, آپ ان کا حکومت کا
جو طرز حکومت تھا اس کا نجائز فائدہ، اختیارات کا نجائز فائدہ. آپ یہ دیکھیں گے کہ ادویات سکینڈل، چینی سکینڈل، آٹا سکینڈل، کھاد سکینڈل اور ڈالر سکینڈل، پیٹرول سکینڈل، یہ سارے جو سکینڈل ہیں اس کے تانے بانے بنی گالا سے جڑے ہوئے ہیں. آپ یہ اس کو کب کیسز بنائیں گے؟ میں بریک لے لوں، اجازت دیں بریک لے لوں. آپ نے کہا کہ یہ سارے سکینڈلز ہوں گے، اور دیکھیں پاکستان میں انفارچونیٹلی ہم دیکھتے ہی ہیں کہ کیسز آگے بڑھتے نہیں ہیں. مجھے یقین ہے کہ آپ ان کیسز کو آگے بڑھائیں گے، ان کیسز کو بھی آگے بڑھائیں گے جو آپ کی حکومت کے خلاف بنے. لیکن ایک چیز کا فیصلہ آپ ذرا ایک سوال میں پوچھوں گا کہ جو مشکل فیصلے آپ نے کرنے ہیں، ظاہر آپ کہتے تھے بجلی مہنگی کر دی، وہ آپ نے سستی کرنی ہے. آپ نے کہا تھا پیٹرول بم گرا دیا، I'm sure آپ سستا کریں گے. آپ جب کہتے تھے کہ چینی اور آٹا چور ہیں، یہ مہنگے، کیا آپ ان ساروں کو آپ سستا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا چینی 55 روپے پہ آئے گی کہ آٹا سستا ہوگا؟ یا یہ صرف اب کیونکہ اب آپ کی حکومت آ گئی ہے توشہ خانہ پر آپ کو مقدمہ بنانا چاہیے؟ یہ آپ جو جگہ جگہ اب یہ توشہ خانہ کی بات ہو رہی ہے، بالکل اگر غلط ہے تو کیس بنائیں جیسے انہوں نے آپ کے خلاف بنائے تھے. ان ساری چیزوں میں بات کرتے ہیں، ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. فیصل باٹا صاحب، توشہ خانہ اور فورن فنڈنگ کیس، یہ دو تلواریں ہیں جو حکومت اس وقت آپ کے خلاف استعمال کرنا چاہ رہی ہے، اور یہ بڑے سیریس معاملات ہیں. مہینے کے اندر فورن فنڈنگ کا کیس، توشہ خانہ. کوئی جواب آپ کی حکومت کی طرف سے آیا، آپ کی پارٹی کی طرف سے کوئی آیا نہیں ہے. یہ اس کا تو جواب خاطر خواہ آپ کو دینا پڑے گا کہ یہ دونوں کیا ایشوز ہیں. کیا آپ کی پارٹی نے فورن فنڈنگ لی ہے؟ جو الیکشن کمیشن میں کاغذات جمع ہوئے ہیں اس میں فورن کمپنیز کی طرف سے فنڈنگ ہے. کیا جواب دے رہی ہے آپ کی پارٹی اس وقت تک پبلک میں آ کے؟ کاشف صاحب مجھے 2 منٹ دے دیجئے گا، میں آپ کو اس کا جواب دے دیتا ہوں. کاشف صاحب دیکھیں، جو سپریم کورٹ ہے وہ سب سے بڑی عدالت ہے، اور ہم سب اس کے اوپر اپنا تکیہ اور ایمان اور بھروسہ کرتے ہیں. آج کل نہیں کر رہے، آج کے دن بھی بھروسہ کرتے ہیں. آج کل نہیں کر رہے. ٹھیک ہے جی، نہیں دیکھیں سر، ہم اپنے اداروں کو کبھی کمزور نہیں کریں گے. آپ مجھے بتائیں سپریم سر عمران خان صاحب ہر جلسے میں کھڑے ہو کے سپریم کورٹ کے بارے میں کیا کیا میں نے جو رات کو 12 بجے عدالتیں کھول دی. مجھے جواب دے رہے سر. کاشف صاحد میری ریکویسٹ سنیں. سپریم کورٹ کے ٹاپ 3 ججز، مطلب سارے جسٹس ہیں، لیکن میں آپ کو ججز کا بتا رہا ہوں کہ چیف جسٹس بندیال صاحب، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیف فاروق، if I'm not wrong، ان کے کیٹیگوریکلی 2022 اور 21 کے پریسیڈنٹ سیٹ ہے کہ کورٹ آف لا نہیں ہے الیکشن کمیشن، اور الیکشن کمیشن کی بدماشی نواز شریف کی بی ٹیم فل غنڈہ گردی جاری ہے. اور آپ کو پاس سب سے بڑا ثبوت میں ہوں، میرے جیسے کیس میں کلیئرٹی ہے سپریم کورٹ کی. ابھی تک الیکشن کمیشن نے سوائے ریپ اور مرڈر میرے نہیں ڈالا، سب کو ڈال دیا. اور یہ سائملٹینیسلی یہی کیس کا عکس آپ کو فورن فنڈنگ کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے بھی بڑی ہو گئی ہے. یہ ریلیف سب کو ملا، مجھے ابھی تک نہیں ملا انٹرم ایز آف ناؤ. ہمیں امید ہے کہ سپریم کورٹ سے انشاءاللہ مل جائے گا. نمبر 2، کیا پاکستان میں کوئی آئین ہے جس میں یہ بتا سکے کہ جس وقت فرد جرم عائد ہو رہی تھی شہباز شریف اور اس کے بیٹے کے اوپر، اس دن اس ڈائریکٹر رضوان کو بھیج دیا جاتا ہے، ای سی ایل میں ڈال دیا جاتا ہے، اور اس کو وزیر اعظم کا عہدہ دلا دیا جاتا ہے. نمبر 3 پہ آئے کہ جب الیکشن سینٹ کے خریدے جا رہے دن کی ویڈیو آئی، اس پہ کوئی آئین اور قانون حرکت میں آیا. اس کے بعد جب بکروں کی منڈی لگی اور ریسٹ ہاؤسز میں ابھی لوگوں کے ضمیر خریدے گئے، کوئی آئین اور قانون اس وقت آیا. اس کے بعد جتنے لوگ ہیں وہ بیل پر ہیں، مفروری پر ہیں، ان کو پاسپورٹس ایشو کیے جا رہے، کوئی آئین اور قانون حرکت میں آیا. تو پاکستان میں جب آپ آئین اور قانون کی بالادستی کر دیتے ہیں اور بتاتے ہیں اور سبق سناتے ہیں، اور اس کے بعد فورن فنڈنگ کیس پیپلز پارٹی کا یا نون لیگ کا اور سیٹ اسائیڈ ہو جاتا ہے، اور باقی جن کی ویڈیوز فراہم ہیں سمیت میرے کیس کے جس میں دنیا کو ریلیف ملا، وہ سپریم کورٹ سے ہی بڑی عدالت بن جاتی ہے الیکشن کمیشن، کیونکہ اس کا جو مین بندہ ہے سکندر، وہ تو بی ٹیم ہے نواز شریف کی، وہ تو آرڈر ڈائریکٹ فون پہ لے رہا ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کے پاس ثبوت ہے سامنے. سر چلے یہ تو آپ کی بات میں نے کر دی. آپ کی کیا کہہ رہے ہیں کہ فورن فنڈنگ آپ کا کیس نہیں ہے، اس میں مسئلہ نہیں ہے؟ میں آپ کو جو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فورن فنڈنگ کیس کے اندر سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ کورٹ آف لا الیکشن کمیشن نہیں ہے. میرا کیس سمیت وہ سپریم کورٹ سے بھی اوپر چلے گئے. ہم تو سپریم کورٹ کی عزت کرتے ہیں، ان کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہم سے
ہمیں انصاف وہیں سے مؤثر ہوگا، توشہ خانہ کی طرف آ جائیں. آج مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک بہت لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی. 112 گفٹس ہیں. دیکھیں کاشف عباسی صاحب، اس کی منی ٹریل چاہیے، پیسے اسحاق کا ڈار لے لے، نواز شریف لے لے، اسحاق ڈار لے لے، نواز شریف لے لے، علی عمران لے لے، سارے بیٹے لے لے. ہم میں سے کوئی سمیت عمران خان کے پاکستان سے باہر نہیں جا رہا. آپ نے سچے اور جھوٹے کیسز جو کرنا ہے آپ کریں. آپ کا حکومت بھی ہے، کیس بھی ہے، توشہ خانہ کی ثبوت بھی ہے. انتظار کس چیز کا ہے؟ آپ نے جو کرنا ہے وہ آپ کا فرض بنتا ہے، آپ کریں. آف دا ریکارڈ نہ کہانیاں سنائیں. اگر کیا ہے ہم نے تو ہم اس جرم کی سزا پائیں گے. آپ ہم پہ جھوٹے کیسز بنائیں گے، ہم کھڑے ہیں. ہم ملک سے کہیں نہیں جا رہے. آپ کی طرح بگوڑے اور اشتہاری نہیں ہیں. ہم دلیری سے کریں گے، لیکن ہم آپ کے گھٹنوں کے بل، منہ کے بل گرا کر، حلق سے چھین کر الیکشن کرا کے چھوڑیں گے. اور الیکشن کو صاف اور شفاف بھی کرانا ہے، کیونکہ اب مداخلت عوام کی آ چکی ہے. اور عوام ہے آپ جب کہتے ہیں صاف اور شفاف کرانا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ادارے ہیں تو پاکستان ہے، تو پھر سیاست ہے، اور پاکستان ہے تو سیاستدان ہے. اگر آپ پاکستان کی انٹیگریٹی، سالمیت، خود مختاری اور غیرت کا سودا کرنے کی کوشش جو کر رہے ہیں، وہ ہم کسی صورت نہیں کریں گے. آپ کے حلق میں انگلی ڈال کر، گلے سے پکڑ کر، گھٹنوں کے بل اس 4 سے 5 ہفتے میں اس امپورٹنٹ سلیکٹڈ میڈیا کو گرائیں گے. میاں صاحب ایک تو الیکشن کے سر پہ بیٹھے کریں گے، اور الیکشن بھی وہی کروائیں گے جس کے اوپر فیصلے ہو چکے ہیں. اس کے اندر کوئی رد و بدل بھی نہیں ہونے دیں گے. ٹھیک. فورن فنڈنگ آپ اپنے آپ کے پاس ان سے مدد مانگے. ٹھیک ہو گیا. فورن فنڈنگ وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا، وہ اس کو بی ٹیم آپ نے ڈکلیئر کر دیا. لیکن میاں صاحب وہ کہہ رہے ہیں توشہ خانہ پہ خبریں لیک نہ کریں، کیس بنائیں ہم پر. اگر ہم غلط کیا تو ہمیں سزا دیں. تو یہ کیوں نہیں کیس بن رہا ابھی تک؟ اگر آپ لوگوں کی پارٹی مریم اورنگزیب صاحبہ جب تک اپوزیشن میں تھی تب تک تو ٹھیک تھا کہ پریس کانفرنس کر سکتی ہے گورنمنٹ. اب آپ حکومت ہے، اگر آپ کو لگتا ہے توشہ خانہ میں زیادتی ہوئی، کیس کیوں نہیں بنا دیتے ان کے اوپر؟ اچھی بات ہے، ذرا سیدھا کریں ان کو کہ منی ٹریل دو. میں کاشف آپ سے توقع رکھوں گا کہ مجھے تھوڑا ٹائم دیں گے. میرے بھائی سکتے میں ہیں اور دباؤ میں ہیں سکتے کی وجہ سے. فیصل صاحب اس لیے شاید وہ چیزوں کو اس طرح نہیں دیکھ پا رہا ہے جس طرح دیکھا کرتے تھے. میں پہلے تو یہ عرض کر دوں کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کا مذاق کون اڑاتا ہے؟ آپ بھی. اور آپ دیکھیں کہ ہاں چلیں اس طرح آپ کہہ لیں، مگر مجھے اگر اجازت دیں تو آپ دیکھیں کہ کہا جا رہا ہے کہ رات 12 بجے عدالتیں کھلتی ہیں. تو میں ان سے سوال کروں گا کہ جب آپ عدالتوں کے فیصلوں پر رات 12 بجے تک بھی ووٹنگ نہیں کرواؤ گے تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ 4 جیپیں آنے پر آپ کی ٹانگیں پھر وزن نہ اٹھائیں اور اس کے بعد پھر عدالتیں کھلیں. 4 جیپیں آپ کہہ رہے ہیں؟ کاشف صاحب سن رہے ہیں آپ؟ وہ آتی ہے نا پھر. یہ حکومت وقت کہہ رہی ہے. تو پھر سن رہا ہوں. پھر میں اسی طرح کہوں گا کہ آپ کو یاد ہوگا میرے فیصل بھائی کو. یہ جیپیں کس کی تھی یار؟ میری بات تو سن لینا. آپ کی بات سن. انتظامیہ کی تھی اور کس کی تھی؟ انتظامیہ کی بات. جیپیں انتظامیہ کی تھی. اسلام آباد انتظامیہ کے پاس تو موبائل ہوتی ہے بھائی. جو لا اینڈ آرڈر کے فیصلوں پر عمل کرواتے ہیں، جو عدالتوں کے فیصلوں پر عمل داری کروانا جن کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ میرے بھائی فرما رہے تھے کہ قانون حرکت میں کیوں نہ آیا جب عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی یا انہوں نے 2-3 مثالیں دی. تو میرے فیصل بھائی کو یہ علم ہوگا کہ چیئرمین سینٹ کا جب الیکشن ہوا تھا تو قانون حرکت میں کیوں نہ آیا. بلوچستان اسمبلی میں عدم اعتماد کی تحریک جس طرح پیش ہوئی اور جس طرح ہوا قانون حرکت میں آیا. آپ کو یاد ہوگا ویسے میں ایک بات کہوں میاں صاحب، آپ دونوں اپنے حسب منشا اور حسب ذائقہ سپریم کورٹ پر اور ہائی کورٹ پر اور الیکشن کمیشن پر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جب ہمارے ساتھ یہ ہوا تو اور سپریم کورٹ نے کیوں کچھ نہیں کیا. آپ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے آپ تو ٹھیک کہہ رہے ہیں لیکن جب ہمارے ساتھ ہوا تو اس وقت انہوں نے کچھ نہیں کیا. آپ سوچ رہے ہیں نا دونوں، آپ لوگ دونوں کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ نہیں کاشف صاحب ایک بار کاشف صاحب آپ کو انٹرپٹ کروں گا. میاں صاحب 1 سیکنڈ دے دیجیے گا. کاشف صاحب ایک سیکنڈ. ہم نے بلیک میلنگ ٹیپس نہیں بنائی، ہم نے سپریم کورٹ پہ اٹیک نہیں کیا، ہم نے جج اور فوجیوں کو گالیاں نہیں دی. یہ فرق پلیز کلیئرٹی سے رکھیں. اور ابھی بھی جب میں گفتگو کر رہا ہوں تو میں الیکشن کمیشن تک کی اسپیسیفک ہوں، نہ میں نے سپریم کورٹ کی بات کی ہے، نہ میری مجاز ہے کہ میں اپنے سب سے بڑے
जस्टिस के इदारे के ऊपर कोई सर इमरान खान साहब ने कहा ना, मैं दोनों को सुना देता हूं, ये एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी है। मियां साहब आप इसका जवाब दे दीजिएगा, मैं जरा दोनों सुना दूं। जो आप कह रहे हैं ना, जब मियां साहब को निकाला गया था या उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में फैसला आया, मियां साहब जीटी रोड से गए, उसके बाद भी क्या तकरीरें की मियां साहब ने अदालतों के खिलाफ, इदारों के खिलाफ, सुन लीजिए। मेरा मुकाबला मुस्लिम लीग नून का मुकाबला ना जरदारी के साथ है ना इमरान खान के साथ है। हमारा मुकाबला तो एक खलाई मखलूक के साथ है जो नजर नहीं आती। अदालतों के खिलाफ जो मियां साहब ने कहा अगर वो भी चला दें, अच्छा वो अभी रेडी नहीं, इमरान खान साहब ने जो कहा वो चला दें। मैं ये सवाल पूछता हूं कि जब मुरासला यानी साइफर जो पेपर था, जो डॉक्यूमेंट था, क्या सुप्रीम कोर्ट को कम से कम उसको इन्वेस्टिगेट नहीं करना चाहिए था? रिस्पेक्टेड जजेस, जब एक खुली मंडी लगी हुई थी और बिक रहे थे पॉलिटिशियंस, आपको सुओ मोटो एक्शन नहीं लेना चाहिए था? हमारा आइन इसकी इजाजत देता है। अब मियां साहब वाली तकरीर हमारे पास इस वक्त रेडी अवेलेबल नहीं है, जिसमें उन्होंने कहा था ये जज बोगस से भरे बैठे वगैरह वगैरह। सो मियां साहब ये तनकीद तो सब लोग आप करते हैं इदारों के ऊपर, तो ये ना कहें कि वो करता वो नहीं करता। नहीं काशिफ अगर इजाजत दें तो अभी जो आज बात हो रही है आपके प्रोग्राम में, इसमें मेरा ख्याल है जहां तक मैं समझाऊं, फैसल साहब ने भी अदालत के मतलब कोई बात नहीं की और मैंने तो बिल्कुल ही अदालत का जिक्र नहीं किया। मैं तो ये कह रहा हूं कि वो कह रहे हैं कानून हरकत में क्यों ना आया। मैं उस पर बात कर रहा था कि जब आप 2018 के इंतखाबात के नतीजे में वफाक और पंजाब में हुकूमत बना रहे थे तो जहाज भर भर के जो बनी गाला और वफाक में, पंजाब में, लाहौर में आया करते थे, उस पर कानून हरकत में आना चाहिए था। क्यों आना चाहिए सर? मियां साहब वो बात वो करें जो लॉजिकल हो। मैं माफी चाहता हूँ, छोड़ लॉजिकल बात किया गया। देखिए आज इलेक्शन हो, आजाद उम्मीदवार जीते, आजाद जीते, अगर आप उनको अपने जहाज में या गाड़ी में बिठा के ले जाइए, आपका राइट है। आपके पास कितने आजाद उम्मीदवार आए थे? ये सारे जो आजाद इधर गए हैं या साउथ पंजाब ब्लॉक, वो आजाद जीत के आपके पास आए थे उस वक्त, याद नहीं आपको? इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फैक्चुअल बात किया करें। आप भी जो फरमा रहे हैं जनाब का फरमान जो है सर आंखों पर, मगर जो हम अर्ज करने की जसारत कर रहे हैं वो भी जरा गौर सर। आप ये कह रहे हैं कि अगर आजाद जीते हुए उम्मीदवार को कोई अपने जहाज में बिठा के लाए तो अदालत को शो मोटो लेना चाहिए, क्यों? आपने कभी आजाद उम्मीदवार अपने पास लाया? मैं नहीं ना एक सेकंड, मैं कत्तन ये नहीं कह रहा कि उस पर अदालत को नोटिस लेना चाहिए। मैं तो फैसल साहब जो गिला कर रहे हैं मैं उस पर जवाब दे रहा हूं कि गिला उस वक्त भी करना चाहिए, गिला आज नहीं बनता। और यही मैं आपको कहने की जसारत कर रहा हूं कि तोसा खाना का जो जिक्र कर रहे हैं कि उससे पहले भी हुक्मरानों ने वहाँ से तोहाइफ जो हैं वो सस्ते दामों लिए, मगर पाकिस्तान की हिस्ट्री में काशिफ साहब को बता दे कि वहाँ से सस्ते दामों लेने के बाद किसी ने महंगे दामों बेचे हों जो इमरान खान ने बेचे हैं। साहब ये असल आर्गुमेंट ये है, तो इस चीज पर असल आर्गुमेंट ये है, गैर कानून नहीं है लेकिन एक मॉरल आर्गुमेंट है कि आप सस्ते दामों लेकर एक चीज महंगे दामों बेच रहे हैं। बात ये है। देखिए काशिफ साहब फिर तो आप मुझसे ये सवाल करें, मैं आपका बिल्कुल सराखों पे आपका सवाल है, मैं उसकी लॉजिक आपको देता हूं, लेकिन मैं आपसे ये पूछता हूं कि सर 1600 करोड़ रुपए का केस आपके आज के सिलेक्टेड इंपोर्टेड वजीर आजम के ऊपर है, फर्द जुर्म आयद होनी थी, जिस आदमी ने ठीक काम किया। अब इसके बाद आपको लगता है कि डायरेक्टर रिजवान के बाद कोई इस मुल्क में सीधा काम करेगा? वही सब नौकरी करेंगे। और जो बंदर बांट है उसमें आप देखें ना, इनकी काबीना क्यों नहीं बन पा रही है? क्योंकि लूट घसूट के माल के अंदर सारे चोरों ने हिस्सा डालना है। अब हर कोई कह रहा है मैं 100 रुपए ही करूंगा चोरी, तू 200 रुपए ही क्यों करेगा? आप मुझे बताएं ना कि ये अकेले रह गए। देखिए पीपल्स पार्टी ने इनसे रिवेंज सूद समेत ले लिया, काबीना में ना आने का फैसला करके और कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन लेने का। मौलाना कहते हैं मुझे जाना है प्रेसिडेंसी में तो मैं लूंगा। अब जब 6 हफ्ते बाद ये मुंह के बल गिरेंगे और जब ये पेट्रोल कम नहीं करेंगे, आटा कम नहीं करेंगे, चीनी कम नहीं करेंगे, जिसके डाकू हम थे, जिसके ऊपर ये झूठे केसेस बनाने जा रहे हैं, तो फिर कौम तो पूछेगी ना भाई कि तुमने गालियां भी इदारों को दी, ब्लैकमेल भी किया जुडिशरी को, आकाओं के मिलने से एक प्लेट में बैठ के तुम तश्तरी के अंदर आ भी गए, सब कुछ हो भी गया, तो तुमने कमाल क्या किया?
तुमने ब्रेक के बाद मुल्क और कर दिया, ब्रेक के बाद इसके ऊपर बात 35 साल भी किया और अब मियां साहब यही सवाल आपका जवाब तुम करने वाले हो, यही सवाल का जवाब दे दीजिएगा। मेरा सबसे बड़ा चैलेंज आपके लिए फिर वही आटा, चीनी और पेट्रोल होगा जिसके ऊपर आप तनकीद करते थे, इसका कोई सोल्यूशन है आपके पास? एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। छोटा सेगमेंट है। वाडा साहब, कैबिनेट बननी मुश्किल हो रही है इस वक्त हुकूमत से। काशिफ साहब, आपने पहला सवाल किया था इलेक्शन कैसे होंगे, अभी एएनपी ने भी माजरत कर ली है वजारतों से और गवर्नरशिप से, तो आप ये सोच ले कि पीपल्स पार्टी ने मास्टर स्ट्रोक खेला है और सारा मलबा जो है वो प्लेयर्स के बीच में शहबाज शरीफ एंड द पार्टी के ऊपर आ गया है। इलेक्शन भी इसी तरह होंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट, मरियम ने भी वजारत उज़्मा और जो चीफ मिनिस्टरशिप है वो जाने इसलिए दी कि इनकॉम्पिटेंट साबित करके दफन गाड़ कर वो भी अपनी पार्टी के अंदर मियां साहब खड़ी हो जाएगी क्विकली कि ये देख लो। तो अब आप देखें कि इलेक्शन इसके बाद आप देखते हैं तो मैं 6 हफ्ते भी कम कर दूंगा। अब तो मियां साहब को बात करने दें सर, मुझे मियां साहब को कंप्लीट कर 10 सेकंड रहेगा मियां साहब जी। काशिफ बात सीधी सी है कि ये गैर मकबूल फैसला जो हमने किया ये रियासत के मफाद में किया, ये आने वाला सर ये रियासत आप किसको कह रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, मुझे क्लोज करना है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर रियासत के मफाद में ये फैसला किया गया। इजाजत दीजिए अल्लाह। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।